إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. حضرات, اللہ تعالیٰ نے یہ دنیا ایک عظیم مقصد کے لیے بنائی ہے. بے مقصد کے یہ کائنات وجود میں نہیں آئی. انسان کی پیدائش ایک بڑے اہم مقصد کے تحت ہوئی ہے. قرآن کریم میں اس کا ذکر کیا گیا کہ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, کہ ہم نے انس و جن کو اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی بندگی کریں. عبادت ایک مکمل اور جامع تصور ہے یہاں پر اس کا, کہ ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ اپنی ساری زندگی پیدا کرنے والے رب العالمین کی تعلیمات اور احکام کے مطابق بسر کرے. اسی کا نام عبادت ہے. لیکن عام طور پر عبادت کو ہم نے اپنے اپنے حصوں سے منتخب کیا ہے. جو چیز زیادہ پسند آ گئی یا جس میں زیادہ قربانی کی ضرورت نہ پیش آئے, ہم نے اس کو عبادت سمجھ کر قبول کیا اور باقی چیزوں کو چھوڑ دیا. یہ درست تصور نہیں ہے. چاہے وہ ایمان کا مسئلہ ہو, اخلاق کا مسئلہ ہو, معاملات کا مسئلہ ہو, یا کسی بھی زندگی سے تعلق رکھنے والے شعبے سے اس کا کوئی بھی تعلق ہو, وہ سب کے سب کام اللہ تعالیٰ کے احکام اور اس کی مرضی کے مطابق ہونا چاہیے. یہی عبادت ہے. نماز پڑھنا بلا شک و شبہ یہ عبادت ہے. روزہ, زکوٰۃ اور حج یہ ارکان اسلام میں داخل ہیں. مگر اسی طرح ایک مومن کو چاہیے کہ جہاں وہ نماز پڑھے اسی رب کی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے حرام سے بھی بچے. اگر کوئی آدمی نماز تو پڑھ رہا ہے لیکن حرام سے پرہیز نہیں کرتا, وہ نماز تو پڑھ رہا ہے لیکن اخلاقیات میں جھوٹ, مکر و فریب, دغا بازی, غیبت اور مختلف برائیوں میں مبتلا ہے, تو اس کا معنی یہ ہوا کہ اس نے عبادت کو اپنی مرضی سے چننے کی کوشش کی. کیونکہ جہاں نماز کی فرضیت ہے وہاں ان چیزوں سے بچنے کا بھی ہمیں حکم دیا گیا. ایک مومن کو چاہیے کہ جن چیزوں سے منع کیا گیا اس سے اپنے آپ کو دور رکھے. یہی زندگی ہے اور اسی کے لیے ہم کو یہاں بھیجا گیا, اسی کے لیے پیدا کیا گیا ہے. الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا, کہ تمہیں اس لیے پیدا کیا گیا, موت اور حیات کی یہ جو کشمکش بنائی گئی ہے یہ تمہارا امتحان ہے. گویا کہ ہم یہاں پر ایک امتحان کی زندگی میں ہیں. ہر دن اور ہر گھڑی یہ امتحان سے ہم دوچار ہیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارا کوئی عمل اللہ تعالیٰ کی بتائی ہوئی تعلیمات کے خلاف ہو اور ہم اس کی وجہ سے اللہ کے پاس ناکام و نامراد ٹھہریں. اور اس کے لیے مومن کو چاہیے کہ وہ بروقت عمل کرے, کیونکہ قیامت بہت قریب ہے. جیسے قرآن میں بتایا گیا انہم یرونہ بعیدا ونراہ قریبا. مومن اور کفار میں یہ فرق ہے کہ مومن قیامت کو بہت قریب سمجھتا ہے اور اس کی تیاری کرتا ہے, اور جو غیر مسلمان ہے وہ اس کو بہت دور سمجھتا ہے. ابھی تو بڑی زندگی ہے, ابھی تو بڑی آرزوئیں ہیں, بڑی تمنائیں ہیں, ان کی تکمیل کریں گے پھر دیکھا جائے گا. اور مومن اس طرح نہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا بعثت انا والساعة كهاتين, میں قیامت کے قریب اتنا قریب بھیجا گیا ہوں کہ میرے اور قیامت کے درمیان جو فاصلہ ہے ایسے ہی ہے جیسے دو انگلیوں کے درمیان ہوتا ہے. اگر جب اتنا قریبی فاصلہ ہو تو کیا ایک مومن اس کے لیے سستی کر سکتا ہے یا اس کے لیے وہ غفلت کا مظاہرہ کر سکتا ہے؟ کیونکہ اسے معلوم ہے کہ کسی بھی لمحے میری موت آ سکتی ہے. وہ جانتا ہے کہ کسی بھی لمحے میری زندگی کا چراغ یہ گل ہو سکتا ہے. اس کے لیے وہ تاخیر نہیں کرے گا, اس کے لیے وہ زیادہ سے زیادہ
اپنے آپ کو درست کرے گا، اپنے آپ کو پریپیئر کرے گا، کیونکہ کل کا دن کیا خبر آنے والی ہے یہ کسی کو نہیں معلوم۔ سورہ لقمان کی آخری آیت کو بار بار پڑھیے، جس میں کہا گیا وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ خَبِيرٌ، تمہیں نہیں معلوم کہ کل کا دن کیا خبر آنے والی ہے، کوئی نہیں جانتا کہ اس کی موت کب، کس حالت میں اور کہاں آنے والی ہے۔ موت جوان کو بھی آ سکتی ہے، بوڑھے کو بھی آ سکتی ہے، مرد کو بھی آ سکتی ہے، عورت کو بھی آ سکتی ہے۔ مرد یا کوئی بھی آدمی اچھے کام کرے تب بھی اس کی موت آ سکتی ہے، اور اگر وہ برائیوں میں مبتلا ہو اس وقت بھی اس کی موت آ سکتی ہے۔ کل کا دن کیا خبر آنے والی ہے یہ کسی کو نہیں معلوم، اس کے لیے آدمی کو چاہیے کہ وہ ہر لمحہ اپنے آپ کو اس کے لیے تیار رکھے۔ اس کی ایک چھوٹی سی مثال میں اپنے ذریعے سے دیتا ہوں کہ ابھی کوئی بہت لمبا عرصہ نہیں گزرا، چند ہی دن پہلے اسی مسجد میں اور دنیا کی مختلف مساجد میں میری صحت کے لیے دعا کی گئی تھی کہ جب میں ہاسپٹل میں بہت نازک صورتحال سے دوچار تھا، الحمدللہ یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل و کرم ہے کہ آج میں یہاں ٹھہرنے کے قابل بن سکا، یہ صرف اللہ کے فضل و کرم کا نتیجہ ہے۔ میں شکر گزار ہوں ان تمام بھائیوں اور بہنوں کا جنہوں نے میرے لیے دعائیں کی اور کسی بھی طرح کی ہمدردی کا اظہار کیا، اللہ تعالیٰ ان کو دنیا اور آخرت میں اس کا بہترین بدلہ عطا فرمائے، ان کی مصیبتوں کو اللہ دور کرے، اور جو دوسرے ہمارے بھائی بہنیں بیمار ہیں اللہ ان کو بھی شفا نصیب فرمائے۔ آدمی اس کا کنٹرول نہ اپنی صحت پر ہے، نہ اپنی دولت پر ہے، اور نہ ہی اپنی زندگی پر ہے۔ کیا یہ بہت تعجب کی بات نہیں کہ چند دن پہلے جو ٹھہر کر بھی نماز نہیں پڑھ سکے، اگر وہ آپ کے سامنے ٹھہرا ہوا ہے تو اس کا معنی یہ ہے کہ ہماری اپنی زندگی اور ہماری اپنی طاقت ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے، اس پر کوئی کنٹرول کر رہا ہے، اور ایک مومن کے طور پر ہمیں چاہیے کہ وہ اس طرح سے گزاریں کہ کوئی بھی اگر بلاوا آ جائے تو ہمیں افسوس، ندامت اور پچھتاوا نہ ہو۔ جیسے ایک صحیح حدیث ہے وصیت کے متعلق، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما نے خاص طور پر بیان فرمائی کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی وصیت کرنا چاہتا ہے کسی بھی مسئلے میں تو اسے چاہیے کہ دو راتوں کا بھی انتظار نہ کرے، دو راتوں کا بھی انتظار نہ کرے، اس کی وصیت لکھی ہوئی حالت میں اس کے پاس ہونی چاہیے۔ کیوں یہ تاکید کی گئی؟ اس لیے کہ آج تم بولنے کی طاقت رکھتے ہو، آج تم لکھ سکتے ہو، نہیں معلوم کہ کل تم بول سکو گے یا نہیں، نہیں معلوم کہ کل تمہارے حواس تمہارے کنٹرول میں رہیں گے کہ نہیں، تم لکھا سکو گے نہیں۔ اگر کوئی ول، کوئی وصیت کسی بھی مسئلے میں خیر کی بات لکھانا چاہتا ہے تو اس کو بتایا گیا کہ وہ جلدی کرے، دو دن کا بھی انتظار نہ کرے، کیونکہ یہ زندگی بڑی تیزی کے ساتھ گزر رہی ہے۔ نہیں معلوم کہ آج ہم ایک اچھا کام کرنا چاہتے ہیں، کل وہ کرنے کی پوزیشن میں بھی رہیں گے یا نہیں رہیں گے۔ اس لیے بتایا گیا کہ اپنی صحت کو بیماری سے پہلے پہلے غنیمت سمجھ کر اس کا صحیح استعمال کرو، اپنی زندگی کو موت سے پہلے پہلے صحیح اس کا استعمال کرو، اس کے لیے کوئی ایسی نیکی کر جاؤ جو بعد میں کام آ سکے۔ کہا گیا وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَّدَّقَ وَأَكُن مِّنَ الصَّالِحِينَ۔ جو کچھ اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اس کا صحیح استعمال کر، اس کے ذریعے سے صدقہ جاریہ کا کوئی کام کر جاؤ مرنے کے بعد جو کام آ سکے، ورنہ کیا ہوگا، جب موت کے فرشتوں کو انسان دیکھے گا تو کہے گا کہ یا اللہ مجھے تھوڑی سی مہلت دے دیجئے تاکہ میں توبہ کر سکوں، مجھے تھوڑی سی مہلت چاہیے تاکہ میں کوئی صدقہ جاریہ کر سکوں، تھوڑی سی مہلت چاہیے تاکہ میں نیک کام کر سکوں، تو کیا اس کی یہ خواہش پوری ہوگی؟ وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا،
ہرگز ہرگز یہ پوری نہیں کی جائے گی. جو اجل مسمہ انسان کے لیے لکھا گیا وہ جب آئے گا اسی وقت اس کو پکڑ لیا جائے گا. اس میں لمحہ گھڑی برابر تقدیم اور تاخیر نہیں ہو سکتی. نیکی کرنا تھا, زندگی میں ایک بار زندگی ملتی ہے. وصیت کرنی تھی زندگی کے اندر, صدقہ جاریہ یہ زندگی ہی میں. بعد میں جب موت کے فرشتوں کو تم دیکھ لو گے تو صرف حسرت رہ جائے گی. کوئی وہاں پر تمہاری خواہش یہ پوری نہیں کی جائے گی. اس کے لیے انسان کو چاہیے کہ اس کے لیے تیاری کرے, ایسی کوئی نیکی کر جائے جو باقی رہے. جیسے ہم مختلف اوقات یہاں جنازے پڑھتے ہیں, نہیں معلوم کہ کچھ لوگ کب ہمارا جنازہ پڑھے. اس کے لیے دوسروں کا جنازہ ہمارے لیے سبق بن جانا چاہیے, ہمارے لیے عبرت کا ذریعہ بن جانا چاہیے کہ ہم چلے جائیں لیکن صدقہ جاریہ باقی رہے ہماری. یہ مسجد نہ جانے اس کے لیے کتنے لوگوں نے مدد کی. کچھ لوگوں کو شاید ہم جانتے ہوں, لیکن بہت سارے ایسے بھی ہو سکتے ہیں جو صرف اللہ کے علم میں ہوں گے, جو عالم الغیب ہے, ہم نہیں جانتے. مگر جب تک اس مسجد سے ایک آدمی بھی فائدہ اٹھائے گا, اس بھائی کو بھی برابر اس کا حصہ ملتا رہے گا. یہ اس کے لیے صدقہ جاریہ ہے جو مرنے کے بعد بھی اس کے کام آتا رہے گا. ہم بھی کوئی ایسا کام کریں جو مرنے کے بعد ہمارے لیے انویسٹمنٹ ہو سکے, ہمارے لیے وہاں پر یہ کام آنے کا ذریعہ بن سکے. کیونکہ مرنا تو سب کو ہے. کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور. ہر ایک کو موت کا مزہ چکھنا ہے, مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو. فرق کیا ہے؟ ہم یہ ایمان اور عقیدہ رکھتے ہیں کہ مرنے کے بعد اللہ رب العالمین کے سامنے ہمیں پیش ہونا ہے, اپنے اعمال کے مطابق ہمارے ساتھ معاملہ کیا جائے گا. اسی کی بنیاد پر کامیابی یا ناکامی کا دار و مدار ہے. فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادۃ ربہ احدا. سورہ کہف کا آخری حصہ. کہ جو اللہ تعالیٰ سے اس حال میں ملنا چاہتا ہے کہ اللہ اس سے راضی ہو, تو اس کو عمل صالح کرنا چاہیے, شرک سے بچے اور اچھے سے اچھے عمل کرے تاکہ اللہ تعالیٰ کے پاس وہ کامیاب و کامران ہو. فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ. اگر کوئی ذرہ برابر بھی خیر, اچھا, نیکی کا کام کیا ہوگا, اس کو وہاں پورا بدلہ ملے گا. اور اگر کوئی ذرہ برابر بھی برائی کا کام کیا ہوگا, تو اس کے مطابق وہاں اس کے ساتھ معاملہ کیا جائے گا. تو اس کے لیے انسان کو چاہیے کہ اس عذاب سے بچنے کی کوشش کرے. اور وہ عذاب سے کیسے بچ سکتا ہے انسان قیامت کے عذاب سے؟ آرزوؤں سے, تمناؤں سے اور خواہشات سے نہیں بچا جا سکتا. اس عذاب سے ایمان اور عمل صالح کی بنیاد پر بچ سکتا ہے. ایمان مضبوط اور درست ہو جس میں کوئی شرک کی آمیزش نہ ہو, اور عمل ہمارا صالح ہو, تبھی ہم قیامت کے عذاب سے بچ سکتے ہیں. ورنہ آرزوؤں سے, خواہشات سے یا تمناؤں سے کوئی بچ نہیں سکتا وہاں پر عذاب سے. اس کے لیے عمل صالح کی ضرورت ہے. عمل صالح کیسے بنتا ہے؟ میرے اور آپ کے کہنے اور سمجھنے سے کوئی عمل صالح نہیں بنتا. عمل صالح بنتا ہے اس کے اندر اگر دو باتیں کم سے کم پائی جاتی ہوں, بنیادی شرط. ایک تو اخلاص, نیک نیتی. کوئی بھی کام کرو تو اللہ کو راضی کرنے کے لیے, اللہ تعالیٰ کے حکم کی تابعداری کرتے ہوئے. کوئی ریاکاری, کوئی دکھاوا, کوئی اور دنیاوی غرض و غایت نہ ہو, اللہ کو راضی کرنا مقصد ہو. اور اس کے بعد دوسرا جو ہے شرط, وہ ہے کہ وہ عمل قرآن و سنت کی تعلیمات کے مطابق ہو. میرے یا آپ کے کہنے یا سمجھنے سے کوئی عمل صالح نہیں بنتا اللہ تعالیٰ کے پاس. میں کوئی بھی کام کروں وہ صالح نہیں بن جاتا. صالح وہی عمل ہوگا جو قرآن و سنت کے مطابق ہوگا, جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق ہوگا. اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت اور تعلیمات کے مطابق ہے تو وہی عمل صالح ہوگا, اور اسی کا اللہ تعالیٰ کے پاس اجر و ثواب دیا جانے والا ہے. اور اگر یہ نہ ہو تو وہ عمل اللہ تعالیٰ کے پاس قابل قبول نہیں ہو سکتا. اس لیے کوئی بھی کام کرنے سے پہلے, چاہے کوئی مہینہ ہو, کوئی مناسبت ہو, کوئی ایونٹ ہو, کوئی بھی کام کرنے سے پہلے یہ معلوم کیجئے کہ کیا یہ کام سنت کے مطابق ہے.
کیا اس کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے؟ کیا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین جو ہم سے زیادہ دین کو سمجھتے تھے، ہم سے زیادہ دین پر عمل کرنے کا جن کے اندر جذبہ پایا جاتا تھا، کیا ان لوگوں نے یہ کام اسی طریقے سے کیا تاکہ ہمارا جو عمل، ہماری جو محنت ہے وہ قابل قبول بن سکے؟ تو عمل کو صالح بنائیے، اور صالح بنانے کے لیے معلوم کیجئے کوئی بھی کام کرنے سے پہلے کہ اس کی حیثیت کیا ہے، کیا یہ کام مجھے کرنا چاہیے، کیا میں یہ کام کر سکتا ہوں یا نہیں کر سکتا، تاکہ اسی کے مطابق ہمیں اللہ تعالیٰ کے پاس اس کا بدلہ اور اجر بہتر سے بہتر مل سکے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنے عمل کو بہتر اور صالح کر سکیں۔ اس کے لیے ہمیں کوشش بھی کرنی چاہیے اور بار بار اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرتے رہنا چاہیے۔ دعا ایک مومن کے لیے ایک مضبوط ہتھیار کا کام کرتی ہے، دعا یہ ایک مومن اور اللہ سے رابطے کا مضبوط ذریعہ ہے، دعا اپنی عاجزی انکساری کا اظہار اور اللہ رب العالمین کی عظمت اور کبریائی کا اعتراف ہے کہ جب بندہ اللہ رب العالمین کی عظمت کو قبول کرتے ہوئے اپنی کمزوری، اپنی عجز و انکساری کا اظہار کرتا ہے اور اس سے مدد مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ کو یہ دعا بہت پسند آتی ہے۔ تو دعا کے اندر ریئلائزیشن، شعور، سمجھ کر کرنا یہ بہت زیادہ ضروری ہے، ہم کیا مانگ رہے ہیں، کس سے مانگنا چاہتے ہیں، اور وہ اگر اس جذبے کے ساتھ کوئی دعا کرے گا تو وہ رب العالمین ہے، وہ سب کی دعاؤں کو سننے والا ہے۔ بعض اوقات ہو سکتا ہے کہ ہماری زبان ٹوٹی پھوٹی ہو، کچھ لوگ ایسے ہوں جن کو بڑی بڑی دعائیں یاد نہ ہوں، مگر وہ درد دل سے اگر دعا کریں تو ہو سکتا ہے کہ وہ بڑے بڑے پڑھے لکھوں سے زیادہ ان کی دعا اللہ تعالیٰ کے پاس قبول ہو جائے۔ اس لیے کہ دعا میں الفاظ نہیں، دعا میں وہ جذبے کی ضرورت ہے، دعا میں وہ شوق کی ضرورت ہے، دعا کے اندر وہ احساس کی ضرورت ہے، اور اس احساس کے ساتھ اگر کوئی دعا کرے گا تو اللہ تعالیٰ کے پاس یہ دعا زیادہ اس کی مقبول ہوگی۔ ہمیں اس کے لیے دعا روٹین کے طور پر نہیں بلکہ سمجھ کر کیجئے تاکہ یہ دعا ہمارے لیے کامیابی کا ذریعہ بن جائے، اور ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ پسند فرماتے ہیں۔ ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین، کہ جو لوگ اللہ سے نہیں مانگتے، دعا نہیں کرتے، متکبر ہیں، گھمنڈی اور مغرور ہیں، اور جہنم میں ان کو ذلیل بنا کر داخل کیا جائے گا۔ وہ یہ سمجھتے ہیں ہم کیوں مانگیں اللہ سے، ہمارے پاس صحت ہے، ہمارے پاس دولت ہے، ہمارے پاس سب کچھ ہے، کیوں اللہ کے آگے جھکیں؟ تکبر، گھمنڈ، غرور یہ اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے، اور ایسے لوگوں کو ذلیل کر کے داخل کیا جائے گا قیامت کے دن جہنم میں۔ اس کے مقابلے میں جو آدمی اللہ کے پاس اپنے آپ کو جھکا کر پیش کرتا ہے عجز و انکساری کے ساتھ، وہ مانگتا ہے اللہ تعالیٰ سے تو وہ اعتراف کر رہا ہے کہ یا اللہ تو عظیم ہے، میں کمزور ہوں، یا اللہ تو دینے والا ہے، میں محتاج ہوں، اور یہ ادا اللہ تعالیٰ کے پاس بہت زیادہ پسندیدہ ہے۔ تو اس جذبے سے اگر کوئی دعا کرے گا تو اس کی دعا کی بڑی اہمیت بھی ہے۔ تو ہم دعا کریں اپنی عاقبت کو بہتر بنانے کے لیے، اپنی اولاد کے لیے، مسلم امہ کے لیے، کیونکہ ہر ایک کو اس کی ضرورت ہے، اور جو زندگی ملی ہے اس کو بہتر اور غنیمت سمجھتے ہوئے اچھے مقاصد کے لیے استعمال کریں، تاکہ کل کا دن کوئی پچھتاوا نہ ہو، کوئی حسرت، کوئی مایوسی اور کوئی ندامت وہاں پر قیامت کے دن اس کا وہ ہمیں سامنا نہ کرنا پڑے۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن و سنت کی تعلیمات کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں اپنی زندگیوں کو با مقصد گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، ہر قسم کے فتنے، ابتلاء اور آزمائش سے اللہ تعالی سب کو محفوظ رکھے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد۔ Brothers and sisters, this life is a amana. Allah subhanahu wa ta'ala created us for a great purpose. As Allah says, I did not create human being and jinn but to worship me. So ibadah has a comprehensive meaning in this ayah.
We are taking a portion of ibadah. Like some believers, they are praying because they think this is ibadah, but they don't obey Allah subhanahu wa ta'ala and they don't follow Prophet sallallahu alayhi wa sallam. This is not proper ibadah. Although salat itself is ibadah, but this is only a portion of ibadah. So as long as we are praying, because this is ibadah, similarly, we have to do good deeds, as Allah subhanahu wa ta'ala says. And we have to avoid all evils, because this is as well part of ibadah. And in our all aspect of our life, we have to follow what Allah says and what the Messenger sallallahu alayhi wa alihi wa sallam says. This is the test, as Allah subhanahu wa ta'ala says, الَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. He who created life and death in order to test you, who is the best in practice. So we are constantly here in test, and so we have to spend time here in appropriate manner, as Allah subhanahu wa ta'ala says, and as Messenger of Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam said, because we are in the examination. So whatever we are doing, it is countable by Allah subhanahu wa ta'ala. We have to answer in front of Allah subhanahu wa ta'ala. And death, when and how this will come, no one knows. This is Allah subhanahu wa ta'ala knows only, because this is something relating to ilmul ghaib. Only Allah knows. As in last portion of Surah Luqman, Allah says, وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدَى. No one knows what happened tomorrow. What type of news you will get tomorrow, no one knows this. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ. And you don't know when you are going to die. So we have to be careful. Whatever we are doing, is this appropriate for a believer? And we don't take any risk engaging ourselves in evil, because we don't know tomorrow what will happen. Take for example, rough example, I am giving my own self. Just not very long, just before few days ago, in this masjid and many other masajid, there was an appeal for dua, because I was in a critical situation in hospital. And I am very thankful to many brothers and sisters, those who did dua for me. May Allah give them best reward here and hereafter. My point is, we don't have any control on our own health, wealth and life. So therefore we have to spend this as Allah subhanahu wa ta'ala, the creator, said. Otherwise, death is an absolute reality. Everybody believe in this, regardless of his religion. Everybody believe in death. But the difference between believer and non-believer, disbeliever, is we believe that after death, we are going to be asked by Allah subhanahu wa ta'ala about our deeds in this dunya. And according to our deeds, we are going to get reward or punishment. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى. So according to our deeds, we are going to get reward or punishment. So there are two basic conditions if we want to be successful in the hereafter. Iman, strong belief and faith, and righteous good deeds. And righteous good deeds, amal salih, we cannot make this because of our own desires or just because of dua or ambitions. No. We have to make our iman as solid, as strong as possible. And we have to make our deeds salih. To make our amal salih, there are two requirements for that as well. One, sincerity, ikhlas. Whatever we are doing, we have to be sincere. Ikhlas is essential. And second, that action should be according to the teaching of Quran and Sunnah. Otherwise, because of my practice, I cannot say this is good deed. Because of you are doing something, you cannot say that is good thing. No. Before doing anything, I have to make sure whether this is according to Sunnah, this is according to the methodology of companion Sahaba Rizwanullahi Alayhi Majma'in or not.
regardless of the event, time, period, month, wherever we are, whenever we want to do anything, before doing, before that action, make sure that amal, that action is appropriate or not. That action is according to Sunnah of Nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam or not. And my brothers, we have to do something in this life as an investment which we can get benefit after death. Sadaqah Jariyah. For example, this masjid. We don't know how many brothers and sisters they have participated in this. But Allah knows. And even after death, they will get reward what they did here. This is investment for them. So we have to make sure that we are going to do something which we can get benefit after our death. And as I said, when death will come, we don't know. So we have to prepare ourselves so in order to get some benefit after our death. May Allah give us tawfiq and ability for understanding teaching of Quran and Sunnah and following the best. إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُسَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين